اور جدید دنیا کے تمام سننے اور دیکھنے والے دوستوں کو السلام علیکم پندرہ پارہ جدید دنیا اور مسلم امہ پر اس کے اثرات کے اوپر ڈسکس کرتا ہے پندرہ پارہ صبحان لازمی بیان کردہ موضوعات جدید دنیا اور مسلم امہ کے فکری سائنسی اور سماجی روحانی پہلوؤں پر گہرے اثرات مرتب کرتی ہے یہ پارہ مسلمانوں کو ترقی خود اعتمادی اجتماعی اصلاح اور کا پیغام دیتا ہے یہاں ہم اس بارے کے اثرات کو اگر دیکھیں جدید دنیا میں معراج کا پیغام سائنسی ترقی اور روحانی اسبت کے اوپر ڈسکس کرتا ہے آیا میں فرمایا گیا کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقسا لے گئی جدید دنیا پر اثرات اس کی یہ ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی معراج کا واقعہ روشنی سے تیز سفر اور سپیس ایکسپلوریشن کے جدید تصورات سے مماثلت رکھتا ہے جس سے مسلم سائنسدانوں کو نئی تحقیق کی ترغیب مل سکتی ہے مسلم دنیا میں تعلیمی تحریک مسلم اما کی اپنی تعلیمی اور سائنسی ترقی پر توجہ دینی ہونی چاہیے تاکہ وہ جدید دنیا میں اپنی کھوئی ہوئی عظمت بحال کر سکیں امت مسلمہ کے مسائل اور اجتماعی اصلاح کے اوپر فرمایا گیا تمہارا رب تم پر رحم کرے اور اگر تم پھر بھی سرکش کرو گے تو ہم تمہیں پھر سزا دیں گے مسلم امت پر اس کے یہ اثرات ہیں کہ تاریخ میں زیوال کے اسباب یہ آیت یاد دلاتی ہے کہ جب بھی مسلمانوں نے اللہ کے احکامات سے روگردانی کی انہیں زیوال کا سامنا کرنا پڑا جیسے سکوت بغداد اور سکوت اندلس اصلاح کی ضرورت یہ ہے کہ مسلم دنیا کو تعلیم اتحاد اور عدل و انصاف کی بنیاد پر اپنی اصلاح کرنی ہوگی فلسطین مسجد اقسا اور امت مسلمہ کی ذمہ داری کے اوپر بات کریں تو آیہ میں فرمایا گیا اور ہم نے بنی اسرائیل سے کہا کہ زمین میں دو مرتبہ کے فساد برپا کرو یہ آیت بنی اسرائیل کے فطروں کی نشاندہی کرتی ہے جس کا تعلق آج کے فلسطین کے حالات سے بھی جڑا ہوا ہے جو محسوس ہوتا ہے مسجد اقسا کی حفاظت اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد امت مسلمہ کی اجتماعی ذمہ داری ہے جدید دنیا میں اخلاقی زیوال اور قرآن کا حل اس طرح سے ہے کہ اور زنا کے قریب مت جاؤ بے شک یہ فحاشی ہے اور بہت برا راستہ ہے مسلم اما پر اثرات کے اوپر بات کریں تو جدید معاشروں میں فاشی ہے بے حیائی اور زینہ عام ہو چکا ہے جو خاندانی نظام کو برباد کر رہا ہے مسلم اما کو اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ایسے قوانین اور تربیتی نظام بنانے چاہیے جو اخلاقی قدروں کی حفاظت کریں اقتصادی انصاف اور سعودی نظام کے اوپر بات کریں تو اور ناپ اور طول کو انصاف کے ساتھ پورا کرو مسلم عما پر اثرات سعودی معیشت کا نقصان جدید عالمی معیشت سودی نظام پر مبنی ہے جو غریب کو مزید غریب اور امیر کو مزید امیر بنا رہی ہے اسلامی بینکاری کے اوپر بات کریں تو مسلم ممالک کو سود سے پاک معاشی نظام کی طرف آنا چاہیے تاکہ اقتصادی نا ہموانیوں کو ختم کیا جا سکے علم و تحقیق کی اہمیت اور مت پیروی کرو اس چیز کی جس کا تمہیں علم نہیں اور میں پسماندگی کے اوپر بات کریں تو مسلم دنیا میں جدید سائنسی علوم میں پیچھے رہ جانے کی ایک بڑی وجہ تحقیق اور علم کی کمی ہے سائنس اور ٹیکنالوجی میں سرمایہ کرے اگر مسلم ممالک تعلیمی میدان میں آگے بڑھیں تو وہ عالمی سطح پر نمایاں مقام حاصل کر سکتے ہیں اسی طرح سے نوجوانوں کے لئے ہدایت اور کردار شادی کے اوپر بات کریں ہم نے ان نوجوانوں کو ہدایت دی اور ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا جدید دنیا پر اس کے اثرات دیکھیں تو نوجوانوں کی گمراہی جدید دنیا میں نوجوان سوشل میڈیا منشیات اور بے راہوی کا شکار ہو رہے ہیں نوجوانوں کی تربیت امت مسلمہ کو اپنے نوجوانوں کے اسلامی تربیت پر خصوصی توجہ دینی چاہیے تاکہ وہ دین اور دنیا میں کامیاب ہو سکیں قیادت اور انصاف کے اصولوں پر بات کریں تو جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو وہاں کے خوشحال لوگ فساد میں مبتلا ہو جاتے ہیں مسلم امہ پر یہ اس کے یہ اثرات ہیں کہ نا اہل قیادت ہے مسلم دنیا میں زیادہ تر ممالک میں قیادت نااہل ہے اور کرپٹ ہے جس کی وجہ سے دیوال کا انتشار بڑھ رہا ہے عدل و انصاف کی ضرورت کے اوپر بات کریں اگر مسلم ممالک عدل و انصاف کو اپنائیں تو ان کی سیاسی اور سماجی مسائل حل ہو سکتے ہیں اس کا نتیجہ ہمیں یہ ملتا ہے کہ پندرہ پارہ جدید دنیا اور مسلم ماہ کے لیے ایک مکمل رہنمائی فرماتا ہے اگر ہم اس پارے کی تعلیمات پر عمل کریں تو مکمت مسلمان دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گی تعلیم اور سائنس میں ترقی عدل انصاف پر مبنی حکومت معاشی نظام کو سود سے پاک کرنا نوجوانوں کی اسلامی تربیت مسجد یکساں اور فلسطین کی حفاظت اخلاقی قدروں کی بحالی یہ پارہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر مسلم قرآن کی تعلیمات پر عمل کرے تو دوبارہ دنیا کی رہنما قوم بن سکتی ہے